بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں عمران خان کا سپاہی. آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی ڈسپیچ. بابا جی نے پی ٹی آئی کے دل جیت لیے, موجودہ حالات پر ایسا نغمہ بنایا اور ایسے گایا کہ یقین مانے آپ بابا جی کو داد دیے بنا نہیں رہ سکیں گے. بابا جی نے سائفر وردیاں دھاندلی اور ناانصافی سب کچھ ایک سر میں گا کر سنا دیا. سنیے ذرا, آپ کو پسند آئے, ویڈیو پسند آئے تو ہم چینل کو لائک سبسکرائب ضرور کیجیے. سجن سب دا یار, پنجی کروڑ عوام دا پیار, قید نمبر 804 وردیاں وال لیو, انصاف کرو. او قوم نو جین دا ول سمجھایا, سستی قوم نو خان جگایا, قوم نو جین دا ول سمجھایا, سستی قوم نو خان جگایا, عالمی دنیا ہوئی حیران, کیتا جان نبی دا بیان, اے پکا مسلمان دنیا وال لیو.